سانوی کرداروں سے مشہور ہونے والی پاکستانی فلم انڈسٹری کی سنہری دور کی مقبول پنجابی فلموں کی اداکارہ ناہید اگرچہ کبھی صفحہ اول کی اداکارہ تو نہ بن سکی، البتہ اس پر پکچرائز ہونے والے دو گانوں نے اسے آج تک زندہ رکھا ہوا ہے۔ میڈم نور جہاں کے گائی ہوئے ان دو گانوں کے بولتے کیندے نے نینا تیرے کول رینا اور وے مینو لال چڑا دے جوڑا، اور ان دو گانوں کا ہی کمال تھا کہ پنجاب کے گورنر غلام مصطفیٰ کر نے اسے اپنی دلہن بنا دیا اور وہ بڑے باعزت طریقے سے فلمی دنیا سے کنارہ کش ہو گئی۔ ناہید کی ابتدائی زندگی کے بارے میں کوئی معلومات نہیں ملتی۔ اسے پہلی بار 1965 میں لیجنڈ فلم میکر انور کمال پاشا نے اپنی پنجابی فلم ہڈ حرام میں ایک سپورٹنگ رول میں کاسٹ کیا، جبکہ شیرین، علاؤالدین، مظہر شاہ، رنگیلا، آشا پوسلے اور شیخ اقبال جیسے سینئر آرٹسٹ فلم کا حصہ تھے۔ وقت کے عظیم فلم ساز اور سینئر اداکاروں کے ساتھ اس فلم میں کام کرنے کے باوجود ناہید آگے نہ بڑھ سکی اور اسے دوسری فلم میں کام کرنے کے لیے 2 سال تک ہاتھ پاؤں مارنا پڑے۔ 1967 میں وہ دلجیت مرزا کے ساتھ ہلکی پلکی رومانوی پنجابی فلم ووٹی میں کاسٹ ہوئی لیکن کامیابی حاصل نہ کر سکی۔ اسی سال اس نے پنجابی فلم نیلی بار میں بھی ایک ثانوی سا کردار ادا کیا، پھر وہ فلم سازوں کی توجہ کا مرکز بننے لگی اور 1968 میں وہ 5 پنجابی فلموں میں نظر آئی، پنڈی کڑی، جناب عالی، دوسری شادی، مراد بلوچ اور جمعہ جنج نال۔ وہ 5 فلمیں تھی جس میں 1968 میں اس نے کام کیا۔ کی کرنا پے نظر نہیں آنا پر روٹی کھانا ان میں پنڈی کڑی میں وہ پردوس کے ساتھ سیکنڈ پیئر میں تھی، جناب عالی میں اسے دلجیت مرزا نے اسلم پرویز کے مقابل کاسٹ کیا تھا، مراد بلوچ میں اس کی جوڑی اقبال حسن کے ساتھ بنائی گئی تھی جبکہ مرکزی کرداروں میں اعجاز اور فردوس تھے۔ دوسری شادی ایک اردو فلم تھی جس میں ناہید ایک مہمان اداکارہ کے طور پر پیش ہوئی، جبکہ جمعہ جنج نال فلم سٹار علاؤالدین کی ذاتی فلم تھی جس میں ناہید پر فلمایا گیا گیت کیندے نے نینا تیرے کول رینا آج تک یادگار ہے اور یہی ایک گیت ناہید کو آج تک زندہ رکھے ہوئے ہے۔ ان 5 فلموں میں ناہید پر فلمائے گئے گیت اگرچہ بہت پسند کیے گئے لیکن بدقسمتی سے یہ تمام فلمیں قابل ذکر کامیابی سے محروم رہی، جس کی بدولت کوئی فلم ساز ناہید کو مرکزی کردار میں کاسٹ کرنے کی ہمت نہ کر سکا۔ 1969 میں ناہید 3 پنجابی فلموں میں نظر آئی، ان میں 2 فلمیں شیر آدھے پتر شیر اور کوچوان ہٹ، جبکہ ایک فلم کنج وچھڑ گئی ناکام فلم ثابت ہوئی۔ ان تینوں فلموں میں ناہید کے کردار ثانوی نوعیت کے تھے۔ 1970 میں بھی ناہید 3 فلموں میں نظر آئی، 2 نین سوال، لارا لپا اور گڈو، لیکن بدقسمتی سے یہ تینوں فلمیں ناکام ثابت ہوئی۔ گڈو پہلی پنجابی فلم تھی جس کا میوزک لیجنڈ میوزک کمپوزر خواجہ خورشید انور صاحب نے ترتیب دیا تھا اور اس فلم میں ان کی موسیقی سے سجا ایک شاہکار گیت ناہید پر فلمایا گیا تھا، وے مینو لال چڑا دے جوڑا۔ 1971 میں ناہید 2 فلموں گنگرو اور اچھی حویلی میں نظر آئی، گنگرو میں وہ سلطان راہی کے ساتھ ایک مضبوط کردار میں تھی جبکہ اچھی حویلی میں وہ ایک ویم کے کردار میں نظر آئی تھی۔ ان میں اچھی حویلی نے مناسب بزنس کیا تھا۔ 1972 میں ناہید اپنے کیریئر کے ایک سال میں سب سے زیادہ 7 فلموں میں نظر آئی، جن میں ظلم دا بدلہ، ٹاہ، سر دل دی بازی، سپاہ سالار، سوہنے پل دے پیار وغیرہ قابل ذکر فلمیں ہیں۔ ظلم دا بدلہ ایک سپر ہٹ فلم تھی جس میں ناہید کا کردار ویلن کی سنگ دل اور مغرور بہن کا تھا۔ دلجیت مرزا کی خوبصورت رومانوی میوزیکل ایکشن فلم ٹاہ میں اس کا کردار سپورٹنگ تھا، سر دل دی بازی میں وہ سلطان راہی کے مقابل تھی، سپاہ سالار اردو فلم تھی جبکہ پنجابی فلم سوہنے پل پیار دے میں وہ ظالم جاگیردار الیاس کشمیری کی باغی بہن کے کردار میں نظر آئی، جبکہ 1973 میں وہ 2 پنجابی فلموں جلی اور خون بول دائے میں ثانوی کرداروں میں نظر آئی۔ 1974 میں ناہید
4 फिल्मों में नजर आई। इश्क मेरा नाम है वो वहीद मुराद और इकबाल हसन के साथ थी। ये एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। बुड्ढा शेर नाहिद की सानवी किरदार से मुजयन औसत दर्जे की कामयाब फिल्म थी। बोल बच्चन पंजाबी, जबकि हिदायतकार यूनस राठौर की सिंधी पंजाबी डबल ओरिजिन फिल्म गैरत जो सवाल भी इस साल की नाहिद की एक अहम फिल्म थी। 1976 नाहिद के फिल्मी कैरियर का आखिरी साल साबित हुआ। इस साल उसकी 3 फिल्में रिलीज हुई, मौत खेड, जवाना दी, माँ सदके और जहांगीरा उसकी आखिरी फिल्म साबित हुई। कहा जाता है कि 1974 में नाहिद की मुलाकात पंजाब के गवर्नर गुलाम मुस्तफा कर से हुई और वो नाहिद के जुल्फों के असीर हो गए और उन्हें शादी की दावत दी। नाहिद ने यह मौका गनीमत जाना और शादी करके बाइज्जत तरीके से फिल्मी दुनिया छोड़ दी। इसके बाद उसने फिल्म लाइन की तरफ मुड़ कर भी नहीं देखा। कहते हैं कि 2014 में उनका इंतकाल हो गया है।